Number seven, governments can sometimes improve economic outcomes. Important role for government to enforce property rights. अब ये कि governments can sometimes improve economic outcomes, जो government इनमें involvement करती है तो वो इसको बेहतर बना सकती है। अब इम्पोर्टेंट रोल फॉर गवर्नमेंट क्या है? टू एनफोर्स प्रॉपर्टी राइट्स, के प्रॉपर्टी राइट्स जो हैं उनको एनफोर्स करते हैं। जिस तरह से कोई भी प्रॉपर्टी है, आप या ये डॉक्यूमेंट्स वगैरह प्रोवाइड करती है गवर्नमेंट की तरफ से, आपको मिलते हैं ना कि एक जिस तरह से कोई भी प्रॉपर्टी है उसकी ऊपर रजिस्ट्री हुई होती है, ठीक है। तो अब ये गवर्नमेंट का काम है कि वो इंश्योर करे कि अगर आपकी प्रॉपर्टी है तो वो हवा में नहीं है कोई भी चीज़, तो वो उस चीज़ को इंश्योर करती है कि आपकी प्रॉपर्टी जो है वो आपकी अपनी है। तो उस इम्पोर्टेंट रोल है इधर गवर्नमेंट का कि वो प्रॉपर्टी राइट्स जो है वो उनको इंश्योर कर देगी कि अगर आपने कोई चीज़ खरीदी है तो वो आपकी अपनी है, ठीक है ना, आपके नाम की कर दी जाती है। जबकि दूसरे सिस्टम्स में देखो तो वहाँ पे लैंड प्रॉपर्टी राइट्स जो हैं वो नहीं होते, अब गवर्नमेंट की ओनरशिप में होती है। पूरी की पूरी ज़मीन होगी, पूरी की पूरी इकोनॉमी की, कंट्री की ज़मीन होगी, वो सारी की सारी गवर्नमेंट की है। बस आप लोग उसके ऊपर काम कर सकते हो, आप रेंट पे कर सकते हो और रेंट पे करोगे या किसी भी उस सिस्टम के अंदर। तो इम्पोर्टेंट रोल किसी भी इकोनॉमिक सिस्टम में यही है, या वैसे ओवरऑल कि वो प्रॉपर्टी राइट्स देते हैं, प्रॉपर्टी ओनरशिप है इसके अंदर, जैसे हमने कैपिटलिस्टिक इकोनॉमिक सिस्टम में पढ़ा है। पीपल आर लेस मोटिवेटेड टू वर्क, प्रोड्यूस, इन्वेस्ट और परचेज इफ लार्ज रिस्क ऑफ देयर प्रॉपर्टी बीइंग स्टोलन। अगर उनको रिस्क हो कि उनकी प्रॉपर्टी को कोई ले जाएगा तो वहाँ पे वो लेस मोटिवेटेड होंगे। अब ये मोटिवेशन क्या होती है? आप काम करके आपका दिल करता है मैं अपना घर बनाऊं, ठीक है, आप में से हर कोई होगा, तो आप अपना घर बना सकते हो। तो ये आपका क्या है? मोटिवेशन है टूवर्ड्स कि आप काम करते हो, करोगे उस सूरत में कि आपको इंसेंटिव जो है, इंसेंटिव क्या होगा कि आप एट दी एंड एक अपना घर बनाने के काबिल हो जाओगे, ठीक है। तो ये एक इंसेंटिव है कि हर कोई मोटिवेट होता है अपने घर से, अपनी लैंड से, अपने बिजनेस से, तो इन चीज़ों से वो मोटिवेट होता है। तो गवर्नमेंट की क्या इन्वॉल्वमेंट है उन चीज़ों को इंश्योर करे कि हर एक की जो प्रॉपर्टी है, हर एक का बिजनेस का राइट है, वो प्रॉपर उनको दिया जाए, और वो दिया जा रहा है पूरी इकोनॉमी के अंदर। जी, इससे रिलेटेड किसी का कोई क्वेश्चन? एक और एग्जांपल। अब जैसे गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट अगर हमें इंश्योर भी तो करती है ना, जैसे अगर हमारी गवर्नमेंट जो है, कोई सी भी गवर्नमेंट अगर टैक्स लेती है, ये सिस्टम का हिस्सा है ना, टैक्स लेती है अमीरों से, तो अगर वो वेलफेयर के लिए यूज ना करे, तो लोगों की वेलफेयर के लिए, तो गवर्नमेंट के ऊपर क्या होता है? कॉन्फिडेंस कम हो जाता है, ठीक है ना, पूरी इकोनॉमी का। तो जब गवर्नमेंट लोगों की वेलफेयर के लिए काम करती है या हमारे हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए काम करती है, और गवर्नमेंट इस चीज़ को इंश्योर करती है कि जो हमारी मिलिट्री है वो भी काम करती रहे। मिलिट्री मतलब कि आपकी जो फौज है, वो भी आपके लिए आपको आपकी तहफ़्फ़ुज़ कर रही है, पूरे दूसरे बॉर्डर्स के ऊपर, इंटरनेशनल बॉर्डर्स के ऊपर आपका तहफ़्फ़ुज़ कर रही है फौज। तो ये कौन इंश्योर कर रहा है? ये गवर्नमेंट इंश्योर कर रही है, ठीक है। आपको एक जगह पर आपको अपनी प्रॉपर्टी बनाने का राइट है, आपको सेफ्टी मुयसर है किसी भी जगह पर, आपको यहाँ पे सेफ्टी दी जाती है कि आप अपनी जगह एक जगह पर सेफ हैं, रहने में सेफ हैं, आपको अपनी प्रॉपर्टी बना सकते हैं, आपकी जान माल और चीज़ें महफूज हैं, और आपको लॉ एंड ऑर्डर या पीसफुल कंट्री के अंदर रह रहे हैं। तो यहाँ पर क्या करती है, जब आप पीसफुल होते हैं तो आप लोगों की बहबूद के लिए या अपने के लिए भी काम करते हैं। और इसमें गवर्नमेंट की इन्वायरमेंट कहाँ पे है कि वो जहाँ पर आपको प्रॉपर्टी राइट्स देती है, आपको लॉ एंड ऑर्डर को इन्फोर्स करवाती है, आपको इंफ्रास्ट्रक्चर बना के देती है, आपको मिलिट्री की सपोर्ट देती है, ठीक है ना। तो ये क्या है कि इस वजह से गवर्नमेंट की इन्वॉल्वमेंट लोगों के वेलफेयर के लिए और लोगों के दूसरे एस्पेक्ट्स के लिए ज़रूरी है, ठीक, क्लियर? यस मैम। चलिए, अच्छा ये प्रिंसिपल नंबर 7 ही है। अच्छा, मार्केट फेलियर है, जैसे व्हेन मार्केट फेल्स टू एलोकेट सोसाइटीज रिसोर्सेज एफिशिएंटली। तो मार्केट फेलियर क्या होती है कि अगर सोसाइटी के जो सोसाइटी के जो रिसोर्सेज हैं वो इवनली नहीं, अनइवनली डिस्ट्रीब्यूट हो जाएं, तो वहाँ पे क्या होता है? मार्केट फेलियर हो जाती है। सपोज अगर हमारे पास कॉटन की आइटम्स हैं और टेक्सटाइल, हमारी पूरी मार्केट में सिर्फ कॉटन और टेक्सटाइल की आइटम्स हों, जूते ना हों, दूसरी चीज़ें ना हों, तो क्या होगा? को मार्केट फेल हो जाएगी, क्योंकि वहाँ पे सिर्फ एक चीज़ पाई जा रही है।
صرف ایک چیز پاکستان کے پاس اگر کاٹن ہے تو صرف وہاں پہ صرف کپڑا ہی پڑا ہوا ہے پوری مارکیٹ کے اندر، تو وہاں پہ مارکیٹ فیل ہو جائے گی، کیونکہ وہاں پہ ہر طرح کی چیزیں پرووائڈ نہیں کی جانی جو کہ لوگوں کی ڈیمانڈ ہے. تو لوگوں کی ڈیمانڈ کو اصل میں فلفل کرنا بیسک مقصد ہے. اور جو لوگ کیا ڈیمانڈ کرتے ہیں، لوگ لا اینڈ آرڈر کو ڈیمانڈ کرتے ہیں، پیسفل لائف ڈیمانڈ کرتے ہیں، پراپرٹی رائٹ ڈیمانڈ کرتے ہیں، ایز آف ڈوئنگ بزنس ان ڈیمانڈ کرتے ہیں. اور یہ اگر یہ سب چیزیں نہیں ہوں گی، آپ کے ریسورسز ایک جگہ پر آپ کو نہیں ملیں گے، اور پراپرلی جو گورنمنٹ نے پلاننگ نہیں کی ہوگی کن ریسورسز کو کتنا جنریٹ کرنا ہے اور کتنا مارکیٹ کے اندر رکھنا ہے اور کتنا اٹھا لینا ہے، تو یہ کیا چیز ہے، وہ مارکیٹ فیل ہو جاتی ہے. اب کازز کیا ہوتے ہیں، ایکسٹرنیلٹیز ہیں، کچھ باہر کے فیکٹرز ہیں جو کہ کوئی کسی کے بھی گورنمنٹ کے یا آپ کے اپنے ڈیسیژن کو انفلوئنس کرتے ہیں، اور مارکیٹ پاور بھی آپ کی اس کو انفلوئنس کرتی ہے آپ کی ڈیسیژن میکنگ کو. اب ایکسٹرنیلٹیز میں کیا ہے، دی پروڈکشن اور کنزمپشن آف اے گڈ افیکٹس بیسٹ اسٹینڈرڈ، یعنی کہ پولوشن. اگر آپ کی پولوشن ہے، آپ کی ایکٹیویٹی، آپ نے کوئی بزنس کا یونٹ لگایا ہوا ہے اور اس کی وجہ سے اس میں سے جو دھواں نکلتا ہے، اس کے ارد گرد کے جو اس ولیج کے رہنے والے لوگ ہیں وہ سارے کے سارے بیمار ہو جاتے ہیں. یہ کیا چیزیں ایکسٹرنیلٹیز ہیں. تو اب ان چیزوں کو ریگولیٹ کرنے کے لیے گورنمنٹ کیا کرتی ہے، وہاں کا پانی جو ہے وہ کوشش کرتی ہے کہ وہ گاؤں کے اندر نہ جائے، ان کے پینے کے پانی کے اندر مکس نہ ہو، تو اس کا نکاس کا علیحدہ سے انتظام کر کے دیتی ہے. تو یہ ایکسٹرنیلٹیز ہیں. اگر یہ گورنمنٹ اپنی انوالومنٹ نہیں کرے گی تو وہاں پہ کیا ہوتا ہے کہ ان کو وہ جو ایک بزنس اونر ہے وہ صرف اپنے بینیفٹ کے لیے کام کر رہا ہوگا، وہ اپنی چیزوں کو پروڈیوس کرے گا، بے شک انوائرمنٹ جتنی مرضی پولوشن کریٹ کر رہی ہے، انوائرمنٹل اسپیکٹس کو ہمیشہ وہ اگنور کر دے گا. تو اب یہاں پر دوسری انوالومنٹ جو گورنمنٹ کی ہے وہ یہ کہ وہ گورنمنٹ ان انوائرمنٹل اسپیکٹس کو بھی سامنے رکھ کے پلاننگ کر رہی ہے، رکھا ہوا ہے، یعنی انوائرمنٹل ایشوز کو ایڈریس کر رہی ہے. اور وہاں پہ گاؤں کے لوگوں کا یا اس علاقے کے لوگوں کا جو دھوئیں کی وجہ سے پرابلم ہے ان کو بھی دور کر رہی ہے، یا گاؤں وہاں سے شفٹ کر رہی ہے، یا وہاں کے لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کر رہی ہے جن کے فیکٹری کے دھوئیں کی وجہ سے، جو کہ صرف بینیفٹ ایک بزنس مین کا ہے لیکن وہ انوائرمنٹ کو خراب کر رہا ہے. اب انوائرمنٹ کو ٹھیک کرنا کس کی ذمہ داری ہے، گورنمنٹ کی ہے. تو اگر گورنمنٹ کی اپنی ذمہ داری نہیں نبھائے گی تو وہاں کے جو لیبر ہے جو اسی گاؤں سے آ رہی ہے وہ بیمار ہوگی، جس کی وجہ سے ایٹ دی اینڈ ایک پروڈکشن یونٹ ختم بھی ہو سکتا ہے. تو مارکیٹ پاور کیا ہے، سنگل بائر اور سیلر ہے سبسٹینشیل انفلوئنس آن مارکیٹ پرائسز. سنگل بائر اور سیلر، اگر ایک صرف ہے نا، ایک ہی بندے کے پاس رائٹس ہیں کہ وہ یہ چیز بنا سکتا ہے یا وہ بناتا ہے اور اسپیشلائزڈ ہے اس کے اندر، تو وہ اپنی مارکیٹ پاور رکھتا ہے اتنی زیادہ، وہ مونوپلی کریٹ کر لیتا ہے. تو اور مونوپلی کریٹ ہونے سے یہ ہوتا ہے کہ پھر وہ اپنی مرضی سے پرائسز چارج کرتا ہے لوگوں کو. تو اس چیز کو اوور کم کرنے کے لیے مونوپلی نہ بن سکے لوگوں کے اندر، اور لوگوں کی ڈیمانڈ اینڈ سپلائی کے مطابق کام کیا جا سکے، تو وہ مارکیٹ پاور کہلاتا ہے. ان سچ کیسز پبلک پالیسی میں پروموٹ ایفیشنسی. ان سچ کیسز میں مارکیٹ جو پبلک پالیسی جو بنائی جاتی ہے، جیسے سے کوئی سی بھی فسکل پالیسی ہوگی، مانیٹری پالیسی ہوگی، یا لوگوں کی ویلفیئر کے لیے جو پالیسیز بنائی جاتی ہیں، یہ اصل میں ایفیشنسی کو، یہ لوگ ڈسکریج نہ ہوں ان کے علاوہ. یعنی کہ اگر ایک بزنس مین ہے، وہ پرائیویٹ آنر ہے، اگر ان کی پرائیویٹ پراپرٹی یہ چیزیں ہیں تو، اور ان کی ایکٹیویٹیز ہیں، بزنسز ہیں، ان کی وجہ سے ارد گرد کے لوگ سفر کر رہے ہیں، تو اس کو کم سے کم منیمائز کیا جا سکے. ٹھیک ہے، کلیئر یہ والی چیز. جی میم. پرنسپل نمبر 7. اب 10 principles of economic force and trends that affect how the economy as a whole works. اچھا، یہ 10 principles کے اندر ہی دی فورسز، سی پارٹ ہے اسی کا، دی فورسز اینڈ ٹرینڈز دیٹ افیکٹ ہاؤ اکانومی ایز اے ہول ورکس. فورسز اینڈ ٹرینڈز ہوتے ہیں، جیسا اب آن لائن بزنسز کا ٹرینڈ ہے، ٹھیک ہے. تو مارکیٹ پاور اس وقت کس کی ہے، آن لائن بزنسز کا. لوگ گھر میں رہ کے آرام سے بیٹھ کے کام کرنا چاہتے ہیں، تو یہ کیا ہے، ٹرینڈز ہیں. تو اسٹینڈرڈ آف لیونگ ڈیپینڈس آن کنٹریز پروڈکشن. سب سے پہلی بات، the prices rise when the government prints too much money. اور بہت زیادہ منی اگر گورنمنٹ پرنٹ کر دیتی ہے تو انفلیشن آ جاتی ہے اکانومی کے اندر. اس کے بارے میں ہم پورا بھی پڑھیں گے. سوسائٹی فیسز اے شارٹ رن ٹریڈ آف بٹوین انفلیشن اینڈ ان امپلائمنٹ. سوسائٹی فیسز اے شارٹ رن ٹریڈ آف، جس کی بات میں نے بھی پہلے بھی کی تھی کہ اگر انفلیشن بڑھتی ہے تو ان امپلائمنٹ کم ہو جاتی ہے، لیکن یہ جو بینیفٹ ہے وہ تھوڑے سے عرصے کے لیے ہوتا ہے، ٹھیک ہے، شارٹ رن کے لیے. شارٹ رن مطلب کہ 1 ایئر کے اندر اندر اس کا بینیفٹ ہوگا. لیکن اگر یہ 2 ایئر 3 ایئر کے اوپر آپ مسلسل گورنمنٹ جو ہے وہ انفلیشن بڑھاتی جا رہی ہے
یا پرائسز جو ہیں وہ چیزوں کی وہ انکریز کرتی جا رہی ہے، تو ان دی لانگ رن یہ بہت نقصان دیتی ہے کسی بھی اکانومی کو. تو شارٹ رن کے اندر انفلیشن اچھی ہوتی ہے، انفلیشن کو پرائسز کو بڑھا کے جس میں بزنسز کا فائدہ کیا جاتا ہے اور ان سے انشور کیا جاتا ہے کہ وہ اب ان امپلائمنٹ کم ہو جائے گی، کیونکہ اب بزنسز کو زیادہ فائدہ ہو رہا ہے اس چیز کو پروڈیوس کرنے کا. یہاں سے کلیئر؟